برادری گھرانے کے ہیں. آپ نے بچوں کے لیے 1000 سے زائد نغمے لکھے اور انہیں کمپوز بھی کیا. آپ نے 24 پاکستانی فلموں کی موسیقی ترتیب دی. آپ کو اقوام متحدہ کے میسنجر آف پیس کا اعزاز اور لائف ٹائم اچیومنٹ اوارڈ بھی عطا کیا گیا. 1980 میں آپ کو صدر مملکت کی جانب سے حسن کارکردگی کا اعزاز عطا کیا جا چکا ہے. فن موسیقی میں آپ کی شاندار خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب سہیل رانا کو ستارہ امتیاز عطا کیا. آپ کا اعزاز آپ کی بہن سینیٹر شرلا ملک وصول کریں. جناب حنیف خالد. جناب حنیف خالد اس وقت روزنامہ جنگ کے ریزیڈنٹ ایڈیٹر اور دی نیوز اور جیو نیٹورک.